हालेलुया। मसीह में आप सबको सलाम। मैं हूं आपकी होस्ट मीरा बाबर। मेरे अजीजों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो बाइबल की 10 ऐसी आयत हैं जिससे शैतान डरता है और नहीं चाहता कि हम इनके बारे में जानें। तो मेरे अजीजों, आप अपनी बाइबल मेरे साथ खोलें और इन आयत को डिक्लेयर करें। आयत नंबर 1, याकूब की किताब उसका 4 बाब उसकी 7वीं आयत। बस खुदा के ताबे हो जाओ और इब्लीस का मुकाबला करो तो वो तुमसे भाग जाएगा। बहुत ही खूबसूरत वर्स है मेरे अजीजों। वर्स नंबर 2, यूहन्ना की किताब उसका 4 बाब उसकी 4थी आयत। ए बच्चों, तुम खुदा से हो और उन पर गालिब आ गए हो, क्योंकि जो तुम में है वो उससे बड़ा है जो दुनिया में है। आमीन। वर्स नंबर 3, यसाया की किताब उसका 41 बाब उसकी 10वीं आयत। तू मत डर, क्योंकि मैं तेरे साथ हूँ। हरासा ना हो, क्योंकि मैं तेरा खुदा हूँ। मैं तुझे जोर बख्शूंगा, मैं यकीनन तेरी मदद करूंगा और मैं अपनी सदाकत के दाने हाथ से तुझे संभाल लूंगा। प्रेज द लॉर्ड। वर्स नंबर 4, लूका की अंजील उसका 10वां बाब उसकी 19 आयत। देखो, मैंने तुमको इख्तियार दिया कि सांपों और बिच्छुओं को कुचलो और दुश्मन की सारी कुदरत पर गालिब आओ, और तुमको हरगिज़ किसी चीज से जर ना पहुंचेगा। आमीन। वर्स नंबर 5, रोमियो का खत उसका 8 बाब उसकी 37 आयत। मगर उन सब हालातों में उसके वसीला से जिसने हमसे मोहब्बत की, हमको फतह से भी बढ़कर गालिब हासिल होता है। प्रेज द लॉर्ड। हालेलुया। वर्स नंबर 6, दूसरा करंथियो उसका 10 बाब उसकी 4 और 5 आयत। इसलिए कि हमारी लड़ाई के हथियार जिस्मानी नहीं बल्कि खुदा के नजदीक किलों को ढा देने के काबिल हैं। चुनाचे हम तसव्वुरात और हर एक ऊंची चीज को जो खुदा की पहचान के बरखिलाफ सर उठाए उसे ढा देते हैं और हर एक ख्याल को कैद करके मसीह का फरमाबरदार बना देते हैं। हालेलुया। वर्स नंबर 7, पहला पतरस उसका 5 बाब उसकी 8 और 9 आयत। तुम होशियार और बेदार रहो। तुम्हारा मुखालिफ इब्लीस गरजने वाले शेर बब्बर की तरह ढूंढता फिरता है कि किसी को फाड़ खाए। तुम ईमान में मजबूत होकर और ये जानकर उसका मुकाबला करो कि तुम्हारे भाई जो दुनिया में हैं ऐसे ही दुख उठाते रहे हैं। हालेलुया। वर्स नंबर 8, मत्ती की अंजील उसका 16 बाब उसकी 19 आयत। मैं आसमान की बादशाही की कुंजियां तुझे दूंगा, और जो कुछ तू जमीन पर बांधेगा वो आसमान पर बंध जाएगा, और जो कुछ तू जमीन पर खोलेगा वो आसमान पर खुल जाएगा। हालेलुया। वर्स नंबर 9, यसाया की किताब उसका 54 बाब उसकी 1 और 17 आयत। कोई हथियार जो तेरे खिलाफ बनाया जाएगा काम नहीं आएगा, और जो जुबान अदालत में तुझ पर चलेगी तू उसे मुजरिम ठहराएगा। खुदावंद फरमाता है, ये मेरे बंदों की मीरस है और उनकी रास्तबाजी मुझसे है। हालेलुया। वर्स नंबर 10, रोमियो उसका 8 बाब
اس کی پہلی آیت۔ پس اب جو مسیح یسوع میں ہیں ان پر سزا کا حکم نہیں۔ تو یہ تھی میرے عزیزو 10 ایسی آیت جو کہ شیطان نہیں چاہتا کہ ہم ان کے بارے میں جانیں۔ اور میرے عزیزو، جب بھی آپ اپنے نزدیک کسی قسم کا ڈر محسوس کریں تو آپ ان آیات کو دہرائیں، خداوند سے دعا کریں، کیونکہ خداوند ہر ایک بندھن جوا توڑ ڈالتا ہے۔ شیطان ہمارے آگے نہیں ٹک سکتا کیونکہ ہم خداوند کے فرزند ہیں۔ میرے عزیزو، آپ ایمان رکھ کر خداوند سے دعا کریں، خداوند کے راستے پر چلیں، تو خداوند آپ سب کی زندگیوں میں اپنا جلالی کام کرے گا اور آپ کو اپنے فضل سے، اپنی برکتوں سے بھر دے گا۔ تو میرے عزیزو، آخر میں ہم ان سب لوگوں کے لیے دعا کریں گے جنہوں نے ہمیں پریئر ریکویسٹ سینڈ کی ہے۔ تو آئیں ہم سب مل کر ان لوگوں کے لیے دعا کریں۔ تو ان کے نام کچھ اس طرح ہیں: کرسٹینا، ساحل، ارشد، ایتھن، نبیل، نعمان، اینڈریو، آکاش، زرش، عاشر، مسٹر اینڈ مسز نیتھن، وشال، میتھیو، داؤد، سونیا، شکیل، عابد، جیمز، مارٹن کھوکھر، شہزیب، عامر، کیرس، اوڈرے، شیلا۔ خداوند ان سب کو برکت دے، خداوند ان کی زندگی میں اپنا جلالی کام کرے، اور ان میں سے جو لوگ ہیں، کچھ کی پریئر ریکویسٹ، کچھ بے اولاد ہیں، تو خداوند ان کو اولاد کی برکت عطا کرے۔ کچھ جاب لیس ہیں، خداوند ان کا روزگار بحال کرے۔ تو آئے میرے عزیزوں مل کر ان کے لیے دعا کرتے ہیں۔ قدوس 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 ہے مہربان باپ، تجھے جلال سے بھرا ہوا خدا ہے۔ اے بحر و بر کے خالق و مالک، میں تیری حضوری میں جھک کر ان سبوں کے لیے دعا کرتی ہوں۔ اے خداوند خدا، جنہوں نے اپنے نام پریئر ریکویسٹ میں سینڈ کیے ہیں، اے میرے عظیم مالک، تو جو جلال سے بھرا ہوا خدا ہے، تو جو بادلوں کے تخت پر راج کرنے والا میرا بادشاہ ہے، اے خداوند خدا، تو ان سبوں کو بڑی برکت دینا۔ اے یہوہ یری، اے میرے مسیحا، تو ان کو چھو۔ اے خداوند خدا، جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد کی نعمت عطا فرمانا۔ اے خداوند خدا، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرمانا۔ اے خداوند خدا، تو ان کو اپنے مسا سے بھر دینا۔ جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمانا۔ اے میرے مالک، تو جو اے خداوند خدا ہر ایک چیز پر قادر ہے، اے یہوہ یری، میں آج تجھے پکارتی ہوں، تو ان سبوں کو چھو، ان سبوں کی زندگیوں میں اے خداوند خدا تو اپنا فضل، اپنی برکت بخش دے اے خداوند خدا، تاکہ یہ تیرے نام میں بڑھتے جائیں، اور اے خداوند انہوں نے مان رکھ کر تیری حضوری میں یہ مناجاتیں اے خدا پیش کی ہیں۔ اے میرے یہوہ یری، تو ان کی مناجاتوں پر اپنا کان دھرنا۔ اے خداوند خدا، تو ان کو چھونا۔ یسوع پیارے خداوند، تو ان کو اپنے مسا سے بھر دینا میرے عظیم باپ۔ تو ان سبوں کو چھو، اور جتنے بھی لوگ تیری حضوری میں سرنگو ہیں، اے خدا تو ان کو بھی نام بنام بڑی برکت دینا۔ اے میرے مالک، تو چھو لینا۔ اے خداوند خدا، تو ان کو اپنے مسا سے بھر دینا۔ اے خداوند خدا، میرا ایمان ہے جو کچھ بھی التجائیں تیری حضوری میں ہم نے پیش کی ہیں، اے خداوند خدا تیرے نام سے ہم نے اے خدا وہ پا لی ہیں۔ جتنے بھی لوگ آپ سب اس چینل کو دیکھتے ہیں، اس چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، ان ویڈیوز کو شیئر کرتے ہیں، خداوند آپ سب کو بھی برکت دے۔ آپ کے جتنے بھی مشکلیں ہیں، مسئلے ہیں، خداوند ان کو حل کرے اور آپ سب کی زندگیوں میں اپنا جلالی کام کرے۔ آخر پر بس اتنا ہی کہنا چاہوں گی کہ آپ سب خداوند کی حضور میں جھکیں، خداوند کے راستوں پر چلیں، تاکہ خداوند آپ کو برکت دے۔ آپ مزید ویڈیوز کے لیے اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور باقی لوگوں سے بھی شیئر کریں۔